आदाब नाज़रीन, मैं मोहम्मद आपका इस्तकबाल करता हूँ HN न्यूज़ पर। नाज़रीन, आइए देखते हैं आज की ये खबर शहर हैदराबाद से। اشرار کے شر سے محفوظ معمول رکھے اللہ، یا اللہ رحمان یا رحیم یا بحقتا ہو یاسین، و صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلق نور رشید سیدنا مولانا محمد بارک وسلم، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، سلام علی المرسلین، الحمد للہ رب العالمین، اللہ برکت عطا فرما، اللہ برکت عطا فرما، کاروان ترقی و ترقی، بحقتا ہو یاسین، و صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلق نور رشید سیدنا مولانا محمد بارک وسلم، الحمد للہ رب العالمین، یہ بسم اللہ ہوٹل کی آج اوپننگ ہوئی اور انشاءاللہ کم سے کم ریٹوں میں دینے کی ہم کوشش کر رہے ہیں اور اچھے سے اچھا دینے کی کوشش کر رہے ہیں اور الحمدللہ ہر سال ہم رمضان میں بہت بہترین حلیم کا انتظام کرتے ہیں ہم روزداروں کے لیے، انشاءاللہ یہ بھی ہوٹل کے اندر بہترین اچھے سے اچھا ہر جنوں کو کھلانے کی اچھے سے اچھا کریں گے، کم سے کم میں کریں گے اور صبح کا ناشتہ کھچڑی قیمہ ہے پوری ہے، انشاءاللہ گردے گلے جی، گردے گلے جی کو تو لوگ بھول گئے، انشاءاللہ پھر سے گردے گلے جی ہم کھلائیں گے یہاں پر اور اچھے سے اچھا کھلائیں گے اور مندی نوا نکلا مندی کے لیے ہم اچھا سٹنگ کریں ہم مندی کے لیے بیٹھنے کے لیے، انشاءاللہ آگے چل کے آپ لوگ کی دعا ہے کامیابی دیجیے انشاءاللہ۔ یہ فسلان شہر میں ہے ریلیف ہاسپٹل کے سامنے، میرے ایک دو بہن سے میرے بھی ایک بنڈی تھی بنجار ہوٹل کے پاس، وہ بنڈی بند کر کر میں یہاں پر آ گیا ہوں، شفٹ ہوا ادھر۔ کیا نام ہے اب یہ جو ہے بسم اللہ ہے، بسم اللہ ریسٹورنٹ ہے سمجھے، بسم اللہ بریانی ہے، اب کباب ہے میرے پاس اور تلاوا گوشت ہے، شی کباب، بوٹی کباب، نہاری بریانی اور الحمد للہ مندی ہے میرے پاس اور آگے چل کے چکن کے بھی آئٹم اچھے ہیں میرے پاس۔ موقع پر کچھ آفر سر ان شاء اللہ آفر تو ہے ہمارے، سنیں ایک مندی کے ساتھ کوک فری دے رہے ہم اور بریانی کے ساتھ بھی کوک فری ہے اور انشاءاللہ آگے چل کے اور اچھے سے اچھا دیں گے اور کم پیسوں میں دے رہے اور اچھا ٹیسٹ دیں گے انشاءاللہ بہت زبردست ٹیسٹ دیں گے۔ اب یہ ہمارے مسجد قاضیہ کے ہمارے امام صاحب ہے، ہم امام صاحب کو بلا کر کرائے ہم انشاءاللہ، ویسے بڑے بزرگوں کی دعا ہونا ہم کو، کاروبار کے اندر برکت ہونا ہم کو، سنیں ہمارے صدر صاحب باہر گئے ہوئے، اسد صاحب کو بولے ہم، ہمارے جناب جعفر حسین میرا صاحب کو بولے، تھوڑا لوگ اپنے کام دے ہمارے ماجد صاحب کو بولے تو ماجد صاحب بھی بولے کہ انشاءاللہ آپ پھر سے آئے بات پھر کریں گے اپن، تو انشاءاللہ پورے سر آپ کاموں سے گئے ہوئے آنے کے بعد انشاءاللہ ہے، وہ بھی ہے پوری کام انشاءاللہ، اور سوگی اور ٹمارو کا بھی ہے ہمارا انشاءاللہ، اچھے سے اچھا کریں گے، یہ ریٹوں میں کریں گے، ان سے بھی بات کریں ہم، کم سے کم ریٹوں میں دیں گے لوگوں کو بھی ہم انشاءاللہ۔ انشاءاللہ صبح میں 5 بجے سے رہیں گی صبح، تو رات میں انشاءاللہ 12 بجے تک رہیں گی انشاءاللہ۔ جی ہاں لوگوں کو ذرا بچے بچوں کو دیکھنا ہے ذرا، سوگی والوں کو بھی ذرا، ان لوگ بھی بچے ہیں ذرا، ان لوگ کا بھی کچھ کریں گے انشاءاللہ، ٹھیک ہے، خدا حافظ بھائی، اللہ۔ ناظرین، فی الحال کے لیے اس نیوز میں اتنا ہی، دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ، اگر آپ نئے ہیں اس چینل پر تو پلیز سبسکرائب ضرور کریے اور ساتھ میں بیل آئیکن دبائیے تاکہ آنے والے سبھی نیوز نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں۔ فی الحال کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔